السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ جس وظیفے کو پڑھیں گے، جس دعا کو پڑھیں گے، اس دعا کو پڑھنے سے انسان کے رزق میں ساری زندگی کمی نہیں آئے گی، اور ہر انسان کو ایک مرتبہ اس دعا کو پڑھنا چاہیے۔ اس دعا کے پڑھنے سے ہمیشہ رزق میں اضافہ ہوتا ہے، تو انشاءاللہ اس دعا کو سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة الا باللہ، الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، ولا ملجأ ولا منجأ، ولا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه، من الله إلا إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه۔